अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों को ज़ाविया सीरीज़ के अंदर खुश आमदीद कहते हैं। हम इस सीरीज़ के अंदर मुख्तलिफ़ सवालात लेकर इशफाक अहमद साहब के पास आते हैं और जो वो जवाब हमें देते हैं वो हम पूरी ईमानदारी से आप तक पहुंचा देते हैं। मज़ीद जवाबात जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इल्म को फैलाने के लिए हमारी वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें दोस्तों के साथ। आज जो सवाल लेकर हम इशफाक अहमद साहब के पास आए हैं वो ये है कि हमारे रवैयों में तब्दीली क्यों आ जाती है और उस तब्दीली की वजह से हमें क्या नुकसान उठाने पड़ते हैं। तो वक्त ज़ाया किए बगैर हम चलते हैं इशफाक अहमद साहब के जवाब की तरफ कि उन्होंने हमें इसका क्या जवाब दिया। आज जब मैं टीवी स्टेशन रिकॉर्डिंग के लिए आ रहा था तो मेरे जहन में कई एक मौज़ूआत थे और कई एक ऐसे सिलसिले थे जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता था, या यूँ कह लीजिए कि आपसे शेयर करना चाहता था। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप कुछ सोच कर घर से निकलते हैं कि आज अपने दफ्तर में अपने अफसर से फ़लाँ बहाना करूँगा और छुट्टी की अर्ज़ी पेश करूँगा। आप भी इस तरह के बहाने करते होंगे ना। अब्बू से ये बहाना करके फ़लाँ चीज़ मांगूँगा या दोस्तों के साथ मरी जाने की इजाज़त ले लूँगा। मैं भी आपसे इस तरह का बहाना करके या अपने जज्बात व एहसासात शेयर करके ज़ाविया से अपनी तवील गैर हाज़िरी की माफ़ी चाहने की तदबीरें सोच रहा था। मैं अपनी गाड़ी में एक इशारे पर रुका हुआ था। वो कोई गाड़ियों की रिपेयरिंग की मार्केट थी। वहाँ एक लड़के को दुकान के मालिक ने या उसके उस्ताद ने कान पकड़वा कर मुर्गा बना रखा था। वो बेचारा हाल हाल कर रहा था, रो कर दुहाई दे रहा था। मेरे ख्याल में वो किसी इंतहाई गरीब घर का बच्चा होगा, मैले कुचैले कपड़ों में था। उसका उस्ताद उसके साथ बैठा एक हाथ से चाय का कप पी रहा था और दूसरे हाथ में वो कोई रेंच या प्लास जैसी चीज़ पकड़े किसी चीज़ के काबले वगैरह खोलने की कोशिश कर रहा था। हर कोई अपने अपने काम में मगन था और वहाँ ये नहीं कि कोई देखने वाला नहीं था या कोई और नहीं था, बल्कि लोगों का एक जम्मे गफ़ीर था, जिस तरह आम तरह मार्केटों में होता है। कभी कभी तो दुकानों में लोगों का रश देखकर मुझे ये लगता है कि कोई चीज़ मुफ्त बांटी जा रही है। हालांकि वो बड़ी बड़ी दुकानें होती हैं और उनके रेट्स भी कम नहीं होते। खैर, इशारा सब्ज़ हुआ और गाड़ी चल पड़ी, लेकिन मेरा जहन अब भी अपनी कौम के उस छोटे से मासूम बच्चे की तरफ था और मैंने कई बार जहन से इस ख्याल को निकालने की कोशिश की, लेकिन वो जाने का नाम ही नहीं ले रहा था। मैंने सोचा कि इसकी उम्र बिल्कुल हमारी इस उम्र की तरह से है जब हम अपने दोस्तों के साथ मिलकर बस्ता तख्ती हाथ में लिए स्कूल जाया करते थे और मेरी माँ मेरे बस्ते में एक रोटी के ऊपर रात का बचा हुआ सालन और मक्खन का पेड़ा रख देती थी ताकि मैं उसे आधी छुट्टी में खा लूँ। उसकी उम्र बिल्कुल इतनी ही थी। जब हम सब बच्चे जुमेरात के दिन आधी छुट्टी के बाद वापस घर आते थे और रास्ते में पिट्ठू गरम खिला करते थे। हमारे वक्तों में छुट्टी से पहले मास्टर साहिबान बच्चों को पहाड़े कहलवाया करते थे, 1 दूनी दूनी 2 दूनी 4। हम सब इसके अंदाज में पहाड़े याद किया करते थे। तख्तियों पर खुशखती का मुकाबला भी हमारा मनपसंद हुआ करता था और स्कूल से हफ्तावार छुट्टी के दिन मोहल्ले की ताई के घर जाना हमारे लिए ऐसे ही होता था जैसे आजकल के लोगों के लिए अब लंदन अमेरिका जाना है। तब हमें क्या मालूम था कि ये इक्तिसादी बोझ किस तरह भारी होकर हम पर पड़ जाएगा, जो इंसान के जवां और तवाना होने के बावजूद इसे झुका देता है और कमर दोहरी कर देता है। इस बच्चे को देखकर मुझे यूं लगा कि मेरी तख्ती और बस्ता छीन कर मुझे वहाँ मुर्गा बनाया गया है और मैंने सोचा कि आपसे मिलकर अपनी माफ़ी की बात करने की बजाय आज मैं आपसे इस मौजू पर बात करूँगा। शायद ऐसा करने से मेरे दिल का ये ताज़ा ताज़ा बोझ हल्का हो जाए। टेंशन इस बात की नहीं थी कि इस लड़के को इसके मिस्त्री उस्ताद ने मुर्गा बना रखा है। ज़ाहिर है इसने कोई गलती की होगी या काम सीखने में कोई कोताही की होगी। मुझे या मेरे जहन में मसला ये था कि आखिर कोई और बुज़ुर्ग या दूसरी दुकान का उस्ताद इसके उस्ताद को ये क्यों नहीं आकर कहता कि इसे आज छोड़ दो, इसे माफ़ कर दो या आइंदा गलती नहीं करेगा। मेरा दिल कहता है कि अगर कोई उसे माफ़ी दिलवा देता तो वो लड़का दोबारा वो गलती ना कर पाता जिस पर इसे सज़ा मिली थी। हम आए रोज़ चाइल्ड लेबर की बातें करते हैं, बड़े बड़े होटलों में सेमिनार में मुनक्किद करते हैं। वहाँ लंबी लंबी तकारीर होती हैं। चाइल्ड लेबर के ख़िलाफ़ जंग या जिहाद में फ़ंड्स लिए जाते हैं, लेकिन वो फ़ंड खर्च कहाँ होता है, वो नज़र ही नहीं आते।
ہمارے رویے بہت بدل گئے ہیں. ہم معاشی گھٹن، تنگ نظری کی زیادتی اور عزت نفس کی دستیابی کے فقدان کے باعث کچھ تشدد پسند ہوتے جا رہے ہیں. میں نہیں کہتا کہ آپ پر یا مجھ پر اقتصادی بار نہیں ہے، کہ میرے پیارے وطن پاکستان کی عوام کو وہ عزت نفس مل گئی ہے جس کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا. بلکہ نہ صرف وعدہ بلکہ یقین دلایا گیا تھا، اور وہ بھولے بھالے لوگ اپنے آپ کو لٹا پٹا کر گھر بار عزیز و اقارب چھوڑ کر ایک ایسے وطن میں آ گئے تھے جہاں انہیں محبت، انصاف اور عزت ملنا تھی جو پہلے انہیں حاصل نہ تھی. ان سے ہم نے بھی وعدے کیے. ہم اس وقت اسٹوڈنٹ تھے اور گھر گھر جا کر تحریک پاکستان کی حمایت کے لیے لوگوں کو تبلیغ کیا کرتے تھے. اور آج جب کسی کوچوان کو کوئی کانسٹیبل کالر سے پکڑ کر مار رہا ہوتا ہے تو مجھے یاد آتا ہے کہ ہم ان لوگوں کے مقروض ہیں جن سے ہم نے عزت نفس کی بحالی کے وعدے کیے تھے. آئے روز لوگ شکایت کرتے ہیں کہ جی پولیس والے بڑا تنگ کرتے ہیں، مزدور آجر کے رویے سے نالاں ہے، اینٹیں لگانے والا ٹھیکیدار سے پریشان ہے. اپنی جگہ پر سبھی ناخوش ہیں، لیکن جو بات سوچنے کی ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہم خود ٹھیک ہیں؟ اگر کوئی ہمارا ماتحت یا ہم سے کمتر کوئی غلطی کرے تو کیا ہم اسے معاف کر دیں گے؟ کیا سراج دین چپڑاسی میرے لٹھے کی سفید قمیض پر کانپتے ہاتھوں سے چائے گرا دیتا ہے تو کیا میں اسے کہوں گا کہ بابا سراج کوئی گل نہیں، تو جا، یہ قمیض پھر ٹھیک ہو جاوے گی؟ یا تینوں میری کسی گل دا برا لگیا وہ کدے نہیں دھلنا؟ یہ سوچنے کی بات ہے، ہم اتنے متشدد کیوں ہوئے ہیں؟ ہم انسان ہو کر کسی پولیس والے سے تعلقات بنا کر یا اسے کوئی پیسے ویسے دے کر کسی انسان ہی کو الٹا لٹکوا دیتے ہیں. ہم نے معاف کرنے کی اپنی عظیم مثالیں کیوں بھلا دی ہیں؟ ہمیں وہ خداوند کریم کا فرمان کیوں بھول گیا کہ تم میں سب سے اچھا انسان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں؟ ہم نے ان تعلیمات سے فراغت کیوں پالی ہے؟ ایک بڑے ملک چھوٹے ملک کو نکلنے کے چکر میں کیوں پڑ گئے ہیں؟ ہمارے بابے کہا کرتے ہیں کہ اگر خوش رہنا ہے تو دوسروں کو خوش رکھنا سیکھو. ایک بار ہم نے اپنے بابا جی سے کہا کہ سائیں جی، ہم تو بہت کوشش کرتے ہیں کہ دوسروں کو خوش رکھیں، اپنے ماتحتوں سے بھی حسن سلوک کریں، کبھی کبھی کسی فقیر کو بھی 2-4 آنے دے دیتے ہیں، لیکن ہم خوش نہیں ہوتے، ہمیں خوشی میسر ہی نہیں آتی. اس پر بابا جی کہنے لگے، خوشی ایسے میسر نہیں آتی کہ کسی فقیر کو 2-4 آنے دے دیے. خوشی تب ملتی ہے جب آپ اپنی خوشیوں سے وقت نکال کر انہیں وقت دیں جو دکھی ہوتے ہیں، اور کل کو آپ کو ان دکھی لوگوں سے کوئی دنیاوی مطلب بھی نہیں ہوتا. آپ اپنی خواہشوں کا گلا گھونٹ کر جب پریشان حالوں کی مدد کرتے ہیں تو خوشی خود بخود آپ کی طرف سفر شروع کر دیتی ہے. کوئی چیز آپ کو اتنی خوشی نہیں دے سکتی جو خوشی آپ کو کسی روتے ہوئے کی مسکراہٹ دے سکتی ہے. آپ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا وہ زمانہ یاد ہوگا جب وہ اپنی نیند چھوڑ کر ضرورت مندوں کی خبر گیری کو نکل پڑتے تھے. اور آپ سوچ کر اندازہ لگائیں کہ جب خدا کا اتنا جلیل القدر بندہ، خلیفہ وقت اور ایک بہت بڑی فوج کا کمانڈر درد مندوں کے دکھ بانٹنے کے لیے مدینے کی گلیوں میں پھر رہا ہے اور سارے سو رہے ہیں. میں نے بھی ساری زندگی کوشش کی، لیکن اس عمر میں پہنچنے کے باوجود وہ خوشی حاصل نہ کر پایا جس کی بابت بابے کہا کرتے ہیں بس خواہش ہی رہی. لیکن مجھے یہ یقین ہے کہ آپ ایسی خوشی کی تلاش میں ضرور نکلیں گے اور پہلے کی نسبت اپنے رویوں کو نرم خوئی کے ساتھ ڈھالیں گے. اپنی سمتیں درست کرنے کا وقت ہے، رویے درست کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اسی ڈگر پر چلتے رہے جس پر میں چلتا رہا ہوں تو پھر تشدد بڑھتا جائے گا. ہر کسی کو انفرادی طور پر ٹھیک ہونا پڑے گا. ہم اپنے ان معصوم بچوں کو دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں جو ٹی وی پر انگریز پہلوانوں کی لڑائی، جسے ریسلنگ کہتے ہیں، دیکھنے کے لیے بےتاب رہتے ہیں. بچے ہی نہیں، ہم سب ایکشن فلموں کو پسند کرتے ہیں. ایسے ڈرامے اور فلمیں پسند کی جاتی ہیں جن میں ایک ہی شخص بڑی سی گن لے کر کئی دشمنوں کو پھڑکا رہا ہوتا ہے. جو بندے مار رہا ہوتا ہے اسے ہیرو کہا جاتا ہے. اسی طرح آج کا ہیرو کون؟ امریکہ، کیونکہ وہی تو زیادہ بندے مار رہا ہے اور اس کے پاس بندے مارنے کے لیے بڑے سے بڑا اسلحہ اور توپیں موجود ہیں. ہم ایسے کیوں ہو گئے ہیں؟ ہمیں سوچنا ہی پڑے گا، طبیعت میں دھیما پن لانا ہی پڑے گا. لیکن ہم تو ہلکا 11 میں فولاد سے زیادہ سخت بننے کے لیے کوشاں ہیں. آپ آئندہ پروگرام میں مجھے سوچ کر بتائیے گا اور میری ہیلپ کیجیے گا
کہ ہمیں برش بننے کے لیے کیا لائحہ عمل اپنانا ہوگا، اور استادوں اور چھوٹوں کو کس طرح سے نرم رویہ سکھانا ہوگا۔ لیکن میرا اندازہ ہے کہ ہمیں اپنے رویوں میں محبت اور نرم خوئی شفقت لانے کے لیے خود سے ہی ریسلنگ کرنی پڑے گی، اور اپنے وجود کے اندر ہی WWF جیسی صورتحال پیدا کرنی پڑے گی۔ اپنی خواہشوں سے اپنے وجود اور روح کے اندر ہی ریسلنگ کرنا پڑے گی، پھر کہیں جا کر ہمارے وجود اور چہرے پر سکون ہوگا۔ اللہ حافظ۔